أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. معزز حاضرین، ایمانیات سے متعلق ہماری گفتگو ہو رہی ہے. سب سے پہلے دروس میں ایمان کے فضائل پر گفتگو ہوئی تھی. انشاءاللہ آج کے درس میں اہل ایمان یعنی مومنوں کی صفات کیا ہیں، قرآن کریم کی روشنی میں بعض صفات کا ذکر اللہ تعالیٰ کیے ہیں، تو ان صفات کا انشاءاللہ ذکر کیا جائے گا. میں نے آپ کے سامنے سورۃ المؤمنون کی آیت تلاوت کی، جس میں اللہ تعالیٰ شروعات میں تقریباً 7 صفات کا ذکر کیا مومنوں کی. قد افلح المؤمنون، مومن کامیاب ہو گئے. کون مومن کامیاب ہو گئے؟ صفت اللہ تعالیٰ آگے ذکر کر رہے ہیں، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو اپنی نماز میں خشوع اختیار کرتے ہیں، خضوع اختیار کرتے ہیں. والذین هم عن اللغو معرضون، اور جو لغو فضول سے اعراض کرتے ہیں، بچتے ہیں. دو صفتوں کا ذکر شروعات میں ہوا ہے. تو پہلی جو صفت میں نے بیان کی وہ ہے مومنین، وہ ہیں جو نماز خشوع کے ساتھ اور خضوع کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں. یہ خشوع خضوع کیا ہے؟ خشوع کیا ہے؟ عربی زبان میں ایک تو خشوع جس کا تعلق دل سے ہوتا ہے، جس کا معاملہ دل سے ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، گرچہ سند ضعیف ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی کو دیکھ کر یہ الفاظ کہے، میں لغوی استدلال کر رہا ہوں، کہ ایک آدمی نماز میں کھڑا اپنی داڑھی کو کھینچ رہا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لخشعت قلبه لخشعت جواری، اگر اس کے دل میں خشوع ہوتا تو اس کی حرکات اور سکنات میں بھی خشوع ہوتا، یعنی توجہ دل کی یہاں پر نہیں ہے. تو خشوع معاملہ لوٹتا ہے دل کی طرف، اس کا تعلق کس سے ہے؟ دل سے ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے لیے کھڑے ہوں، عبادات میں احسان اس پہلو کو اپنانا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب جبریل نے سوال کیا اسلام سے متعلق، ایمان سے متعلق، پھر احسان سے متعلق جب سوال کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، اللہ کی عبادت ایسے کرو کہ گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہیں. فان لم تکن تراہ فانہ یراک، اگر یہ خیال نہ آئے تو کم از کم یہ خیال کریں کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے.
تو معاملہ لوٹتا ہے خشوع کی طرف. بعض علماء نے خشوع و خضوع کا ایک معنی یہ بھی ذکر کیا ہے جسے تعدیل ارکان کہا جاتا ہے. تعدیل ارکان یعنی نماز کے جتنے بھی ارکان ہیں ان پورے ارکانوں کو پورے اطمینان کے ساتھ ادا کیا جائے. نماز کے جتنے بھی ارکان ہیں, کیا ارکان ہیں؟ تکبیر تحریمہ, قیام, رکوع سے اٹھنا, سجدے میں جانا, اسی طرح سے سجدوں کے درمیان بیٹھ گئے, پھر تشہد, جتنے بھی ارکان ہیں ان پورے ارکان کو پر اطمینان, اطمینان کے ساتھ, سکون کے ساتھ ادا کیا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ نماز کے چور, کیا تمہیں معلوم ہے کہ نماز کے چور کون ہیں؟ صحابہ نے کہا یہ چور تو مال کے ہوتے ہیں, نماز کے چور کا مطلب کیا ہے؟ کہا وہ جو نماز پورے ارکان کے ساتھ اطمینان کے ساتھ ادا نہیں کرتا, یعنی چڑیا پرندے کی ٹھونگ کی طرح جو نماز ادا کریں وہ نماز کا چور ہے. تو یہ جس نماز میں, جو نماز خشوع سے خالی ہوتی ہے وہ نماز پرندے کی ٹھونگ کی طرح ہوا کرتی ہے. تو ایک دوسرا معنی یہ ہے خشوع کا, تعدیل ارکان یعنی نماز کو اس کے صحیح معنی میں ارکان کے ساتھ ادا کیا جائے, اور اسی کے لیے فضیلت ہے. اللہ تعالیٰ کیا فرمایا کہ مومن کامیاب ہو گئے. کون مومن کامیاب ہو گئے؟ جو نماز خشوع کے ساتھ پڑھتے ہیں. الذین ہم فی صلاتہم خاشعون, جو نمازوں کو خشوع کے ساتھ ادا کرتے ہیں. اس کے اپوزٹ معنی ہوتا ہے خشوع, جس نماز میں نہیں ہوتی وہ نماز سست نماز ہوتی ہے. اس لیے اس کے برعکس اللہ رب العزت نماز پڑھنے والوں کو ہی وعید سنائی, نمازیوں کو ہی وعید سنائی اللہ تعالیٰ نے. کہاں سنایا؟ فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون. نمازیوں کے لیے ویل ہے, جہنم کا گڑا ہے نمازیوں کے لیے. کون سے نمازی؟ الذین هم عن صلاتهم ساهون, جب نماز پڑھتے ہیں تو سستی سے نماز پڑھتے ہیں. تو یہ سستی سے نماز یعنی نماز کے خشوع نہ ہونے کا مطلب ہے. اسی لیے منافقوں کے متعلق بھی اللہ رب العزت قرآن کریم میں فرمایا, منافقین وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ, منافقین وہ ہیں جب نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں, قاموا كسالى, سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. يُرَاءُونَ النَّاسَ, لوگوں کو دکھانے کے لیے کھڑے ہوتے کہ ہم بھی نماز پڑھ رہے ہیں بس. ولا يذكرون الله الا قليلا, اللہ کا ذکر نہ کے برابر کرتے ہیں. تو جو نماز خشوع سے خالی ہے وہ نماز سستیوں کی نماز ہوتی ہے. اب یہاں پر سوال یہ ہے کہ اللہ تعالی نماز سے متعلق فرمائے, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, یقیناً نماز فحش چیزوں سے, فحش کاموں سے, منکر کاموں سے, گناہ کے کاموں سے نماز روکتی ہے. اب یہاں پر بندہ مومن ہے, نماز بھی پڑھتا ہے گناہ بھی کرتا ہے, نماز بھی پڑھتا ہے گناہ بھی کرتا ہے, نماز ادھر پڑھتا ہے اور ادھر غیبتیں, کبیرہ بڑے بڑے گناہ, سگریٹ کے عادی. ہاں, تو اب سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ, یہ قرآن کریم کی بات بالکل مناسب نہیں ہے بات یہ؟ اللہ اکبر, قرآن کریم کی بات مناسب بات ہے اور قرآن کریم کی بات ہی حق بات ہے. اللہ رب العزت ومن اصدق من اللہ قیلا, ومن اصدق من اللہ قیلا, اللہ کی بات قرآن کی بات حق ہوتی ہے, اس سے سچی بات کوئی اور نہیں ہوتی. تو فرق کہاں ہے؟ ہماری نماز میں فرق ہے,
حقیقی نماز میں فرق نہیں ہے. نماز ہم جو پڑھ رہے ہیں اس نماز میں فرق ہے. جو ہمیں فحش اور منکر سے نہیں روکتی ہے نماز, نماز پڑھ رہے ہیں مگر نماز وہ روک نہیں رہی ہے فحش چیزوں سے, منکر چیزوں سے, تو فرق کہاں ہے, مسئلہ کہاں ہے؟ ہماری نماز میں مسئلہ ہے. ہماری نماز خشوع سے خالی ہے. ہماری نماز میں خشوع لانے کے لیے شریعت کچھ تدبیریں دی ہیں. نماز سے پہلے کچھ تدبیریں ہیں, دوران نماز کچھ تدبیریں ہیں, نماز کے بعد کچھ چیزیں ہیں جنہیں ہم ادا کرنا ہے. نماز سے پہلے یا ہم یہ کہہ لیں کہ ہماری زندگی میں فضول نہ ہو. جب زندگی میں فضول ہوتا ہے, بیکاری ہوتی ہے, تو وہ چیز نماز کے خشوع کے لیے آڑ بنتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ سورۃ المؤمنون میں آگے جو فرمایا, قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون, جو فضول سے اعراض کرتے ہیں, لغو سے اعراض کرتے ہیں, بیکاری سے اعراض کرتے ہیں. تو فضولیات اگر زندگی میں ہیں, لغو اگر زندگی میں ہے, تو ظاہر سی بات ہے اس نماز میں خشوع نہیں ملتا. نماز میں خشوع آنے کے لیے لغویات, فضول, لغو چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے. اور ادھر نماز سے پہلے لغو میں کھڑے ہوئے ہیں ہم, بیکاری میں کھڑے ہوئے ہیں ہم, فضول ہے زندگی میں, تو پھر نماز کے لیے آئیں تو یہی لغو چیزیں ہمیں نماز میں خشوع سے پڑھنے کے سلسلے میں کیا کرتی ہیں, لغو چیزیں روک دیتی ہیں. اسی لیے علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فوراً خشوع کے بعد لغو سے اعراض کا ذکر کیا, تو نماز میں خشوع تبھی مل سکتا ہے جب ہم لغو چیزوں سے اعراض کر لیں, فضول چیزوں سے بچ جائیں. اسی طرح سے نماز جس مقام پر ہم کھڑے ہیں, جہاں کھڑے ہیں, وہ ہمارا مصلی صاف ہونا چاہیے. کوئی ایسی رنگین چیز جو ہمیں نماز میں, دوران نماز خلل میں ڈال دیں, ہمارا خشوع ختم نہ کر دیں, تو اس اعتبار سے ہمارا مصلی بھی کیا ہو, صاف ہو. اب عموماً لوگ ایسے مقام پر کھڑے ہو جاتے ہیں نماز میں جہاں سے لوگوں کا گزر ہوتا ہے, لوگوں کا جہاں سے گزر ہوتا ہے, یا پھر نماز کے لیے مصلی جو نماز گاہ ہے, جائے نماز ہے, ایسے رنگین ہوا کرتے ہیں جس میں تصویریں ہوتی ہیں. ہاں اب اس بعض مسلمانوں کا اعتقاد یہ ہے, عقیدہ یہ ہے کہ اگر جائے نماز پر کعبہ ہو یا پھر اسی طرح سے ہرا گنبد ہو, تو اس سلسلے میں اپنی نماز کو دوسرے معنی میں لے جاتے ہیں, گویا ہم کعبے کے سامنے نماز پڑھ رہے ہیں, ہرے گنبد کے سامنے نماز پڑھ رہے ہیں, مدینے کے سامنے نماز پڑھنے کو اپنے آپ کو یہ احساس, یہ تصور کر کے اپنے عقیدے میں بات لا کر لوگ جو ہے نماز ادا کرتے ہیں, تو سمجھ جائیں یہ نماز میں خلل کا ذریعہ ہے. ایسا مصلی ہمارا نہ ہو, ایسا جائے نماز ہمارا نہ ہو, یا ایسی جگہ نہ ہو جہاں پر پاک صاف کر لیں ان جگہوں کو. دیکھیں ہماری نماز تو درکنار, نبی کی نماز میں خلل آ سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے کھڑے تھے تو رنگین پردہ تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عائشہ یہ کیا ہے, اس کو ہٹاؤ, یہ میری نماز میں خلل کر رہا ہے, یہ میری نماز میں ڈسٹرب کر رہا ہے, خلل کر رہا ہے, میرے خشوع میں خلل کر رہا ہے. تو جب نبی کی نماز میں خلل ہو سکتا ہے تو بدرجہ اولا ہماری نمازوں میں خلل ہو سکتا ہے. تو اس ناحیے سے ہمیں چاہیے کہ اپنا مصلی صاف رکھیں, یا ایسی چیزیں نہ ہو, ایسی جگہ نہ ہو جو نماز میں خلل کا ذریعہ بن سکیں. کئی لوگ آئینے کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں, آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر کے نماز پڑھتے ہیں, خود کا چہرہ دکھتا ہے, خود نظر آتا ہے, تو یہ بھی چیزیں کیا ہوتی ہیں, نماز کے لیے خلل ہوتی ہیں. اسی طرح گھروں میں درمیان حصے میں نماز کے لیے کھڑے ہو جانا, لوگوں کا گزر ہوتا ہے, لوگ آتے ہیں, کوئی بھی آتے ہیں, کوئی بھی جاتے ہیں, نماز کا انتخاب بھی گھروں میں کوئی ایسا مقام, ایسی جگہ خاص کرنی چاہیے جہاں پر ہماری عبادت پورے اطمینان کے ساتھ ہو, خشوع کے ساتھ ہو.
اب دیکھیں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ذکر کیا، زکریا علیہ الصلوۃ والسلام وغیرہ کا، اللہ تعالیٰ محراب کا ذکر کیا یعنی عبادت گاہ، تو اس طرح ہمارے گھروں میں جگہ خاص ہونی چاہیے نماز کے لیے۔ مزید نماز سے پہلے ایسی چیزیں جو ہماری نماز میں خلل ڈال سکیں ان چیزوں سے فارغ ہونا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا صلاۃ اذا حضرت الطعام، جب کھانا حاضر ہے تو نماز نہیں ہے، مطلب دسترخوان تیار ہے، بھوک ہے، نماز کا وقت ہے، دسترخوان تیار ہے، بچھا ہوا ہے، تو بہتر یہ ہے کہ آپ کھانا کھا لیں۔ اس میں یہاں پر نماز کھانے کی اہمیت نہیں بتائی جا رہی ہے نماز کے آگے، بلکہ آپ کی نماز خشوع کے ساتھ ہو جائیں، آپ کی نماز پر اطمینان ہو جائیں، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ کھانے سے فارغ ہو جائیں پھر جو ہے نماز پڑھیں۔ اسی طرح سے استنجا کی ضرورت ہے، استنجا کو روک کر جماعت کے ڈر سے جلدی سے وضو کر کے آ گئے نماز پڑھنے کے لیے، تو اب یہ استنجا کو روکے رکھنا فطری چیز ہے، انسان روک کر کے جب نماز ادا کرتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے اس نماز میں خلل ہوتا ہے، خشوع ختم ہو جاتا ہے اس نماز میں، تو ایک مومن کو چاہیے کہ ایسی چیزوں سے فارغ ہو کر وہ نماز پڑھیں، تو ایسی نمازوں میں خشوع اور خضوع آ سکتا ہے۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ نماز پوری تیاری کے ساتھ ہونے کے باوجود بھی شیطان نماز میں خلل ڈالنے کے لیے خصوصی طور پر ایک شیطان مقرر ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی خیال آ جائیں، پورے اطمینان کے ساتھ پڑھ رہے ہیں آپ، ایسی ہی نماز میں خلل ڈالنے کے لیے شیطان آتا ہے، شیطان کی کوشش لگی رہتی ہے آپ کے ساتھ، سب سے پہلے نماز سے روکنے کی کوشش کرتا ہے آپ کو، آپ نہیں رکے نماز پڑھنے آ گئے تو اس نماز میں خلل ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، خشوع ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ایسا معاملہ ہو تو اپنے دائیں جانب کیا کریں، بائیں جانب اعوذ باللہ کہہ کر تین مرتبہ تھوک لیں۔ اگر جماعت کے ساتھ ہیں، ہمارے بائیں جانب کوئی کھڑے ہیں، تو ہمیں صرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہنا ہے، اگر نہیں ہیں یا پھر ہم کسی کارنر میں ہیں تو اسی صورت میں اعوذ باللہ کے ساتھ تین مرتبہ پھونک مار لینا چاہیے۔ اسی طرح نماز کے بعد علماء کہتے ہیں کہ اذکار کی پابندی ہونی چاہیے، اطمینان کے ساتھ اذکار کی پابندی ہونی چاہیے، کیونکہ یہ نماز کا ایک تقاضا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو، صحابی کو مخاطب کر کے کہا کہ یہ دعائیں خصوصاً اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اس دعا کو تم نہ چھوڑنا، تو نماز کے بعد کے اذکار پڑھ کر ہمیں نکلنا چاہیے، تو یہ عمل ہمیں نماز میں خشوع اور نماز میں خضوع پیدا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارا ان اہل ایمان میں شمار فرمائے جو نماز خشوع اور خضوع کے ساتھ ادا کرتے ہیں۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔